آخری دو شعر استاد سنیں, دو شعر آخری, پھر ویسا ماحول ہے, شعر سننا ہے لوگ, یہ خوشی کی بات ہے. جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا, جب نہ تو بڑی بات ہے رستہ نہیں ملتا, یا آل محمد ہے کی پوشاک میں جن کے پیرن کو مل جاتے ہیں دھبا نہیں ملتا. ہم فاطمہ زہرا کا جو کچھ لوگ نہ کھاتے, دنیا میں مسلمان کوئی بھوکا نہیں ملتا. یہ شعر اور اس کے بعد کا شعر مجھے سنانا تھا. مہتاب بھائی ذرا ڈیوٹی بڑھا لیجئے, دکھائیے لکھنؤ والوں کو, پوری دنیا کو شعر سنا گیا رضا سرسیبی کا, کس طریقے سے. جس کو بھی محمد کا وسیلہ نہیں ملتا, جنت تو بڑی بات ہے رستہ نہیں ملتا, نسلوں کا نہ مانتا ہے عشق محمد, یہ عشق کسی دور میں سستا نہیں ملتا, یہ آل محمد ہے کی پوشاک میں جن کے پیوند تو مل جاتے ہیں دھبا نہیں ملتا. حق فاطمہ زہرا کا جو کچھ لوگ نہ کھاتے, دنیا میں مسلمان کوئی بھوکا نہیں ملتا. تو جس روز سے ہے نہر پاس کا قبضہ, بھوکے تو بہت ملتے ہیں پیاسا نہیں ملتا. جس روز سے ہے نہر پاس کا قبضہ, بھوکے تو بہت ملتے ہیں پیاسا نہیں ملتا. میں گزارش کر رہا ہوں, میں دیکھ رہا ہوں جناب سرور لکھنوی صاحب, سرور جائپوری صاحب تشریف لا رہے ہیں. ایک عظیم شاعر ہیں, ایک بہت بڑی شخصیت. یہ الگ بات ہے کہ مومنین, زیادہ تر مومنین نہیں جانتے, مگر جو ادب سے جڑے ہوئے لوگ ہیں اور ادب کی قدر کرتے ہیں وہ لوگ سرور صاحب کو باقاعدہ جانتے ہیں. سرور جائپوری صاحب, فخری بھائی قطع حاضر کر رہا ہوں. عفان بھائی, نبوتوں کا جسے زیب و زین کہتے ہیں, نبوتوں کا جسے زیب و زین کہتے ہیں, زبان حق میں شہ مشرقین کہتے ہیں, وہ بچا لے ساری شریعت سرور سر دے کر اسی ضرورت حق کو حسین. بچا لے ساری شریعت سرور سر دے کر اسی ضرورت حق کو حسین کہتے. ایک صلوات بھیجے محمد والوں. گلشن بھائی متلا اور ایک شعر, ایک صلوات اور بھیج دے محمد والوں. ظلم نے جس دم گلوئے حق پہ خنجر رکھ دیا, ظلم نے جس دم گلوئے حق پہ خنجر رکھ دیا, زیر خنجر شاہ نے سجدوں کا لشکر. زیر خنجر شاہ نے سجدوں کا لشکر رکھ دیا, اور صبر کی معراج کو حق نے دیا نام حسین, اور وفا کا نام عباس دلاور. آپ کی سماعتوں کو سلام کرتے ہوئے چند مسلسل شعر, ایک صلوات اور بھیجے محمد والوں. مطلب تمامی مومنین کی طرف سے, ایک صلوات اور بھیج دے محمد والے محمد پر. اشارہ وارث حیدر کا جو اقبار ہو جائے, اشارہ وارث حیدر کا جو اقبار ہو جائے, حسینی زین کا لشکر بھی تیار ہو جائے. اشارہ وارث حیدر کا جو اقبار ہو جائے, حسینی ذہن کا لشکر ربی تیار ہو جائے.
معرفت سے جو بشر سرشار ہو جائے وہ پابند سلاسل ہو کے بھی مختار۔ تیار ہو جائے صدا یہ کربلا سے آ رہی ہے آج تک پیغام جسے جینا ہو مرنے کے لیے تیار۔ ایک صلوات اور بھیج دے محمد و آل محمد پر، اور فخر کریں اپنی خلقت پر۔ کھیل حاضر کر رہا ہوں، ایک صلوات اور بھیج دے محمد والوں، حسینی مدرسہ ہے اس میں یہ تعلیم ملتی ہے، حسینی مدرسہ ہے اس میں یہ تعلیم ملتی ہے جو اس مجلس میں آئے صاحب کردار۔ حسینی مدرسہ ہے اس میں یہ تعلیم ملتی ہے جو اس مجلس میں آئے صاحب، ایک صلوات اور بھیج دے محمد والے، صلی اللہ محمد والے محمد۔ بلائیں یا علی، فخری بھائی شیر حاضر کر رہا ہوں، گلشن بھائی بلائیں جس کو مشکل میں وہ ہے تعظیم کے قابل۔ واہ واہ، جس کو مشکل میں وہ ہے تعظیم کے قابل۔ نکالے بدن سے جس کو نبی وہ خوار ہو جائے، نکالے بزم سے جس کو، آخری شعر سلوات اور بھیج دے محمد والی، اور میری عبادت تمام ایک سلوات اور بھیجے محمد والی۔ علی کا ذکر سن کر جس کے چہرے پہ نہ ہو رونق، علی کا ذکر سن کر جس کے چہرے پہ نہ ہو رونق، منافق ہے بظاہر لاکھ وہ دیدار ہو جائے۔ منافق ہے اور تعلق ہو علی کے مدرسے سے جن ادیبوں کا، شیر حاضر کروں گے، تعلق ہو علی کے مدرسے سے جن خطیبوں کا تو ہر ایک لفظ ان کا کیوں نہ پھر تلوار ہو جائے۔ اور سرور آ جائیں پردے سے جو باہر حضرت حجت، فضائے عالم امکان بھی ہموار ہو جائے۔ سرور جیپوری صاحب بارگاہ مولانا خراج عقیدت پیش فرما رہے تھے، آپ حضرات محظوظ ہو رہے تھے، بہت اچھی داد مل رہی ہے، بہت خوبصورت داد۔